हाय व्यूअर्स, मैं राशिद महमूद और आज का एपिसोड लिविंग लेजेंड्स ऑफ मदरलैंड। आज जिस फनकार से मैं आपकी मुलाकात करवाऊंगा बड़ा मोतबर नाम है मेरे मुल्क का। मैं चूँकि आप जानते हैं कि मेरे पास 60 बरस की हिस्ट्री है इस मुल्क की। बेशुमार लेजेंड्स हैं जिन्होंने सारी दुनिया में अपनी शनाख्त बनाई कि वी आर फ्रॉम पाकिस्तान। बेशुमार एपिसोड आप देख चुके हैं और जिन से मैं आपकी मुलाकात करवा रहा हूँ वो सचमुच लिविंग लेजेंड्स हैं मेरी इस मदरलैंड के, जिन्होंने उनमें से तो बेशुमार ऐसे हैं जो बड़ी ये जो हमारे शोबिस जो है ना, इसमें भी बरस एक अशराफिया भी है और एक माफिया भी है। लेकिन कुछ लोग होते हैं जो संगलाख जमीनों को यूं फाड़ के उठते। मेरा जो आज का गेस्ट है वो बहुत लंबा चौड़ा टेनोर नहीं है, लेकिन मेरी नज़र में वो इस मदरलैंड का लिविंग लेजेंड है। मेहनत जो है ना, एक मेरे दोस्त हैं उनका एक शेर है कि जिंदगी जैसे मुसलसल के सिवा क्या है अनीस, तादमे मर्द हमारा ये सफर बाकी है। आज का जो व्यूअर्स मेरा मेहमान है उसका नाम है अंजुम नवाज। मुल्तान की मिट्टी बड़ी जरखेज मिट्टी है। ख्वाजा फरीद की रोई से लेके ये सारी की सारी जो बेल्ट है, ऐसी क्रिएटिव बेल्ट है जिसमें से बड़े बड़े नामवर लोग जो हैं उन्होंने दुनिया भर में पाकिस्तान की शनाख्त कराई। बहुत बहुत बड़े नाम है वहाँ के। अगर मैं ख्वाजा फरीद का नाम लिया तो ख्वाजा फरीद के नाम के साथ ही ज़्यादा परवीन का नाम आता है, इकबाल बानो का नाम आता है, सुरैया मुल्तानीगर का नाम आता है। और फिर लेजेंड्स में अगर आप दानिश्वरों में जाएं, असलम गुरदासपुरी, अर्श सिद्दीकी। फिर मेरे शोबे के अगर कुछ लोगों में आए तो मेरे साथियों में से वहाँ के शौकत जाहिदी, उससे पहले कन्वर जट हुआ करता था हमारा। ये बड़ी पुरानी बातें, शायद अंजुम शनासा होगा लेकिन इसके बच्चों को नहीं पता होगा कि अनवर जट कौन। इसी तरह और सुहेल वहाँ से, मोहसिन गिलानी। अब उस जगह से निकल के आना लाहौर में, और फिर लाहौर ही नहीं पूरे पाकिस्तान ने पूरी दुनिया को मनवा ले लग के, हाँ भाई मैं भी आ गया हूँ जी। नवाज अंजुम, मैंने थोड़ी सी लंबी गुफ्तगू क्योंकि मेरा दिल चाह रहा था कि मैं अपने बच्चे का जरा वाइड एंगल उनको तेरे को मैंने बड़े ऑड से लफ्जों से कहा है। मैं इतना खुश नसीब हूँ गाइस। सबसे पहले तो आपको सलाम अलैकुम। और आज मेरे लिए समझिए कि मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा दिन, कि जिनके हाथों से तराशा हुआ मैं आज भी काम इन्हीं की दुआओं के सदके कर रहा हूँ, और आज वो मेरे गरीब खाने पर आए हैं। तो मेरे लिए ये बहुत बड़ा मकाम है कि मेरे बुज़ुर्ग जिनके साए के नीचे मैं काम कर रहा हूँ, और हमेशा जगह जगह इन लोगों ने मैं समझता हूँ जो ज़रा भी जिसने मुझे उंगली पकड़ के चलाया है, तो मैं समझता हूँ कि उनका मुझ पे एहसान है, उनका मुझ पे कर्ज़ है कि मैं उनकी रिस्पेक्ट मरते दम तक अपनी नस्ल से भी कहूँगा कि करनी है, कि जिन्होंने मुझे उंगली पकड़ के गाय बगाए बताते रहे हैं। वरना इस दौर में कोई किसी को बताता नहीं है कि जनाब आपने ये मुस्तकीम सरात मुस्तकीम का रास्ता है, ये भलाई का रास्ता है, ये कौन सा रास्ता है। तो यहाँ तो कहते हैं भाई ठीक है, जो लगा हुआ है वो लगा रहे। लेकिन मैं खुश नसीब समझता हूँ अपने आप को। ये पता नहीं किन बच्चों की दुआ है, एक माँ बाप की कोई ऐसी दुआ है, या कोई मेरा कोई ऐसा अमल है कि मुझे बड़ों ने प्यार किया। सो स्वीट हार्ट बाबा जी, मैं बड़ा खुश नसीब हूँ। नवाज अंजुम, व्यूअर्स, नवाज अंजुम की सबसे पहली जो खूबी जो मुझे जब जिंदगी में काफ़ी देर पहले दिन मेरी इससे मुलाकात हुई, वेल मैनर्ड है। एक वो जो होते हैं ना, ओवर एग्जेजरेट करते हैं बाज लोग, उनमें एक अनड्यू सी तेजी भी होती है। नो, काम एंड कूल, और एक मैनर्स और वो जो अखलाक और एक नशिस्त व बर्खास्त जो है उसको भी शनासा था उससे। नवाज अंजुम,
आपका सफर जो है वो बाबा जान बड़ा लंबा सफर है, बड़ा लंबा सफर है। ये बस नहीं, लेकिन मुझे वो इतना लंबा सफर नहीं लगता, लेकिन इंसान है। मैं समझता हूँ कि सर ये जो जिंदगी है ना लूडो की मानिंद है। अगर आप 0 से डायरेक्ट 99 पे जाएंगे ना तो वहां डंग लगता है, तो इंसान वापस 0 पे आ जाता है। ऐसा जो 5 छिक्का मार दिया 0 अगर एक एक करके आप रम के अगर सीढ़ियां फलांगते जाएंगे तो अल्लाह ताला आपको उस जगह उस मकाम पर पहुंचा देगा जहां आपकी सोच होती है। फिर बाबा जान मेरी जो एक सबसे बड़ी जो एक वो था ना कि मैं अल्लाह के घर भी मैंने अरूज की दुआ नहीं मांगी। मैं कहता हूँ कि सर अरूज को 100% ज़वाल है। जो मियाना रवि की लाइफ है, मियाना रवि की जो जिंदगी है वो लाइफ टाइम की जिंदगी है। इत्तेदाल जो है मेरा रिलीजन जो है उसमें जो सबसे बड़ा मेरे रब का और मेरे नबी का वो जो अमल है उसमें हर चीज में इत्तेदाल है। सुभान अल्लाह। एक साबित कदमी है, ओवर डू कहीं भी नहीं है। वो कहते हैं अगर आपको बात नहीं आती तो उस महफिल में खामोश रहें, खामोशी में भी सब कुछ है। अगर आप ऐसे ही ओवर होकर बिला वजह जो बोलना है वो उसमें आपका सब भेद खुल जाएगा। तेरी ग्रूमिंग में मैं एक जो मेरे एनालिसिस है जो मैं समझता हूँ कि तूने अपने बड़ों को सुना है। मतलब मैं अब जिंदगी इस आलम में पीरी में मुझे याद भी नहीं मैंने क्या क्या कुछ किया होगा, फिल्म में, टेलीविजन पे, रेडियो पे, पता। लेकिन मैंने ये कभी अपने आप को नहीं समझा कि मैं बड़ा उस्ताद। ये जिंदगी जो है हमारा शोभा जो है ना, ये आखिरी लम्हे तक सांसों की जो फाइनल गिनती आखिरी है तब तक ये सीखने का अमल है। बड़ी अच्छी खूबसूरत बात है। मैंने अल्लाह के घर कहा कि मालिक मैंने तंबू ना बनाई, तंबू ते नेरी तूफान आवे ते पाट जाते ने, किले हर तंबू की जरूरत रहने दे। तो मैं चीज चाहता हूँ कि किले बनकर जिंदगी गुजारो कि यार बाबा जान काम चाहने का भी नहीं छोड़ना चाहिए, लाख का भी नहीं छोड़ना चाहिए। मैं समझता हूँ 4 आने करके अगर आप 100 रुपया बनाओगे या लाख बनाओगे उसकी बड़ी देर पा और उसमें आप प्रोमिनेट ज्यादा आप उसमें होते हैं। आप लाख के चक्करों में सारा तुझे मैंने इसको एक ये जुमला किसी जमाने में कहा था। असल में हमारे बच्चे जो आज जो आज की जनरेशन जो वो उस कदर अनड्यू तेजी है उसमें कि वो कहीं ना कहीं हाँप के गिर पड़ रहे हैं और एक इनविजिबल भीड़ है। आप अकेला तो नहीं, आप इस टारगेट पे निकले हुए, पता नहीं कौन कौन है, वो आपको दिख नहीं रहे लेकिन वो आपको कुचल के निकल गए। क्या खूबसूरत बात आपने की बाबा जान। अब जितना सोशल मीडिया वसी हो गया है, 200 चैनल्स आ गए हैं। अब तो दौर ऐसा आ गया ना कि मेरा किसी से झगड़ा होना तो कहना है मैं तेन चैनल बना के ही मिलूंगा। अब तो सिर्फ ना ये अजीब सा एक मसला हो गया। तो पहले क्या था कि सिर्फ पाकिस्तान टेलीविजन के 13 किस्तों में आपने एक एपिसोड भी किया ना तो अगले दिन पूरे पाकिस्तान में धूम मची होती थी कि ट्रैफिक के जाम हुई है, अंधेरा उजाला, वारिस, बड़े बड़े ड्रामे। आपका भी जो फर्नांडो वाला एक दिन आज भी वो लोग आपका जो स्टाइल लेकिन नवाज जो हमारा दौर जो था ना उसमें जहाँ मुश्किलात थी वहाँ आसानियां भी थी। हमारी प्रोजेक्शन वाइड एंगल आज के दौर में अपना आप मनवाने के लिए ये कोई मामूली बात है जो अपना आप मनवा रहा है। वो बड़ी अच्छी बात आपने की क्योंकि अब तो 400 एपिसोड के बाद भी कोई कहता ना कि यार मैंने आपको कहीं देखा है तो बता दो मैं आते 400 किस्ता कर बैठा हुआ ये बड़ी बात है, बहुत खतरनाक काम हो गया। और फिर क्या था कि जब पाकिस्तान टेलीविजन था तो हमें ना हम अपने बच्चों को बिला वजह ना किसी भी शहर में भेज देते, चाहे वो इलाका गैर हो या कहीं हो। हमें ये पता होता था कि हमारा मुल्क बड़ा सुकून है। जब से सोशल मीडिया आया ना अब आपको लम्हा बलम्हा अब आप कहते हैं कि मैं बच्चे को बाहर दुकान तक भी ना भेजूं क्योंकि पता नहीं क्या हो रहा है। तो जिस तरह हर चीज का ना वो जो 13 एपिसोड में हम लोग चीज दिखाते थे कि ये इस घर के साथ ज्यादती हुई है, ये 13वीं किस्त पे ये अंजाम तक पहुंचेंगे। अभी 5 मिनट पहले वो खबर चलती है कि इस घर में ये हुआ, 5 मिनट बाद वहां अंजाम हो जाता है। इतनी तेजी आ गई। वो एक होता था 13 हफ्तों तक वो बात पहुंचनी और अब वो आ गई चीज। तो मुझे लेकिन नो डाउट लेकिन आज भी मुझे बड़ी खुशी है कि मैंने अपने बड़ों के साथ जो काम किया है उसमें बड़े बड़े। और मैं जब मुल्तान में एक ड्रामा हुआ था हुक्म की बेगम, उसमें सबिया खानम भाभी मेरी बेगम बनी, ख़याम सरदी साहब और मनवर सी साहब मेरे बेटे बने। तो मैं जब मैं लाहौर में आया ना, जब उनके साथ रेडियो भी किया, देन रेहाना सदीकी साहबा और इरफान कोसर साहब अल्लाह उनको जिंदगी दे जी, उन्होंने भी बड़ा मुझे 17-18 साल में उनकी एडवर्टाइजिंग कंपनी में मैं आपकी जो जिंदगी की ये जो प्रोसेस होता है ना जिसमें आप सीखने का
اور اس میں یہ بھی کرو یہ بھی کرو. وہی آپ کا سٹور ہے جو زندگی میں کام وہ میں کہتا ہوں اپنی اولاد کو میں نے کہا بیٹا جس بچے کو گالی پڑتی ہے نا گھر میں, یا جس نے ماں باپ کی مار کھائی ہے, اس نے ترقی کی ہے, اس نے نام دنیا میں روشن کیا ہے. اور جب اگر آپ کو بلا وجہ کوئی ڈانٹنے والا نہیں ہے اور کوئی سمجھانے والا نہیں ہے, آپ کو کوئی پھر آپ سمجھو کہ آپ نوز باللہ عقل کل ہو جاتا ہے بندہ. عقل کل نہیں ہونا, آپ کو کچھ نہیں پتا. اب جیسے تھیٹر ہے بابا جان, آج میرا ذہن کچھ ہو رہا ہے, آج میرا مائنڈ کچھ ہو رہا ہے, آج میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں تو خوشیاں لوٹیاں ڈالوں, میرے گھر میں میرا بابا ہے. اب میں نے تھیٹر پہ جا کے نا ذہن وہ بنانا ہے, مائنڈ بنا, تو ڈیلی وہ والی بات کہ ہمارا نیا اور آج بھی کہاں پر ہوتے ہیں, اسی دن اس بات پر کلیپ ہو رہی ہوتی ہے اور اسی دن اس بات پر کلیپ بھی نہیں ہوتی. اچھا نواز انجم, اب ملتان چلتے ہیں. جی ہاں ملتان, ہاں صحیح, اتر مہینے ملتان میں مہینے میرے بچڑا میرے کو یہ دسا کہ اتھا جڑا تیرا جوانی دا ٹائم ہے. جی ہاں بابا جان, اصل چ بابا جان کیا فیل کریں گے؟ سونا میں تب جی صحیح گل دسا بابا جان, میں پیدا تو ایک ملتان دے نال ہوئے چک پنج فیض, لودھران دے نال ہوئے وہ جا یوسف رضا گیلانی صاحب دا پنڈ ہوئے, تے میں اتھاں میرا نان کا سارا اتھاں ہی آئی, تے میں اتھاں پیدا تھیاں. تے ول اتھاں چل کے جڑے ویلے میں آیا نا سے ملتان, تے ملتان بس کینٹ دے وچ گھر ہے جڑے ویلے اسا مائیگریٹ ہندوستان تو کر کے آیا سے, تے ملتان دے وچ ساکو اتھاں ہی گھر ملیا, گردوارا ساکو ملا ہے, تے نال کینٹ وچ ساڈی تیل لیتر دی دکان ہے, میرا بابا دکان کریندا ہے. ہاں بڑی مشہور تھی, آج بھی لوگ کو کرتے اس ایریے پہ. میرے کو خوشی ہے کہ وہاں نشو بیگم, بندیا بیگم, خالدہ ریاست صاحبہ پھر دکان پہ آئل تیل کی تیل وہ کچی کھانے کا خالص سا وہ میں تیل کولو کا بیچا کرتا تھا. تو میرے امی ابو بابا جان 78 میں میرے امی فوت ہوئیں اور 81 میں میرے والد صاحب. تو میرے چھوٹے چھوٹے بہن بھائی تھے, تو میں بس اسکول میں مجھے چھوڑنا پڑ گیا, ارلی بس مڈل میں چھوڑنا پڑ گیا. تو میں اصل میں مجھے شوق تھا پینٹنگ کا, تصویریں بنانے کا. تو وہاں نا میں اپنی پینٹنگز وغیرہ بنا کے نا میں اپنی دکان کے باہر لگایا کرتا تھا. تو وہاں نا سید محسن گیلانی صاحب نے میری دکان کے باہر ایک ریڑھی کھڑی ہوتی تھی چاول کھانے, تو وہاں ریڈیو پاکستان سے نا چاول کھانے کے لیے, تو وہ آ کر نا سر وہ پینٹنگز دیکھتے تھے. پھر اس نے ریڈی والے سے پوچھا یہ اندر بچے بھی اس نے بٹھائے ہوئے ہیں, تو یہ کیا؟ پھر اس نے بتایا کہ یہ یار اس کے والد صاحب اور اس کی امی. میں اس فیلڈ میں بس اصل میں بابا جان پینٹنگ بھی فنون لطیفہ میں آ جاتا ہے. رب نے ایستھیٹک سینس جسے جمالیت حس کہتے ہیں وہ رکھی ہوتی, وہ ضروری نہیں کہ وہ غالب کے گھر ہی پیدا ہو. یہ رب کی عطا ہوتی ہے, یہ رب کی, اور جس کے اندر ہوتی ہے وہ دیر ہو سویر ہو, وہ زندگی کسی بھی وہ ریفلیکٹ کرنی. اصل میں میری کوشش تھی کہ یار کہ جس تصویر میں یہ رنگ بھروں گا یہ خوبصورت لگے گی, تو اگر میں کردار میں بھی وہ رنگ بھروں گا تو وہ مجھے بہت اچھا لگے گا. تو پھر مجھے نا 82 میں محسن گیلانی صاحب تھیٹر پہ لے کر آئے اور پھر اسٹیج انہوں نے کرایا, تاکہ انہوں نے کہا اس کا تھوڑا سا مائنڈ چینج ہو, اس کا ذہن تھوڑا سا چینج ہو. کہ یہ نا اگر میں ورنہ حقیقت بات ہے کہ داڑھی اسی وقت اندر نکل آئی تھی بابا جان. آپ نے میری ہسٹری جانتے بھی ہیں, مجھے 45 ایئرز ہو گئے اس فیلڈ میں, اور میں ماشاءاللہ 58 ایج میں ہوں. تو میں نے نا یہ ایک سوچا ہے کہ کوئی ایسا غلط عمل میں نہ کروں, یا میری کوئی ایسی رپورٹ نہ جائے کہ میں اپنے بزرگوں کو شرمندہ کروں. اور میں نے کل کو بہنیں بیانی ہیں, اگر کوئی کیسی غلط حرکت کی تو وہ میرے بہن بھائیوں پر آئے گا. یہ رب کریم سر آپ میں پن کوڈ کرتا ہے, یہ اس کی عطا ہوتی ہے. تو بابا جان پھر 1990 میں مجھے سعید خان صاحب رنگیلا صاحب وہ میرے ساتھ, میں ان کے ساتھ, بلکہ وہ نہیں میں ان کے ساتھ گیا مسقط میں عمان میں شو کرنے کے لیے. تو پھر وہ مجھے کہنے لگے کہ یار نہیں میں تمہیں لاہور بلاؤں گا. تو لاہور میں اتفاق سے بندیا بیگم پروڈیوسر تھی, حسن نذیر صاحب ڈائریکٹر تھے. ڈرامہ تھا لاہور بائی نائٹ الحمرا ون میں. میں آج تک کبھی آیا نہیں تھا لاہور. تو 1990 میں رنگیلا صاحب نے میری بات کی, بندیا آلریڈی ہے نا میری دکان پہ, اور میرا جو بیٹا احمد ہے نواز جو ماشاء اللہ سنگر میرا وہ بڑا لاڈ, اور شاید میں نے اپنے بیٹے کو اتنا رسپانس نہیں دیا ہوگا, شاید اتنے اس کی لائکنگ نہیں کی ہوگی جتنا آپ اس کے بارے میں. میرا لاڈلا, وہ سریلا
بھی بہت ہے یار، وہ ہے تو بندیا بیگم جی پھر ملتان میں نا اس کے جب وہ پیدا ہوا نا تو جب میں نے ایک فنکشن رکھا نا تو اس میں وہ آئینی شو بیگم اور بندیا کو پتا تھا نواز ہاں ٹھیک ہے، تو انہوں نے پھر مجھے ڈرامے میں، اس ڈرامے میں پھر سہیل احمد صاحب، ببو برال صاحب، وہ میری پہلی انٹری جب ببو برال صاحب ڈھولک بجاتے تھے تو بھنڈ کا رول میں نے فرسٹ ٹائم لاہور میں آگے کیا. تو پھر بابا جان چل سو چل، پھر آگے منزلیں طے ہو رہی ہیں. اور نواز انجم نے ٹیلی ویژن پہ کام کیا تو لوگوں کے روح میں اترا ہے. یہ تھینک یو. اسٹیج پہ تھیٹر اس نے بہت زیادہ، اور یہ جتنے نام یہ آپ نے اس نے خود جو لی، یہ کوئی عام لوگ ہیں نہیں، یہ بڑے ایکسکلوسیو لوگ ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کے اس میں رہ کے کام کرنا جو ہے یہ ہر بندے کا کام نہیں ہے. میرا کینڈیڈیٹ ہے کہ بابا جان لہری صاحب کے ساتھ، ارے معین اختر صاحب کے ساتھ، لیجنڈ ریئلی کہ لہری صاحب کے ساتھ جو کام کرنے کا. ایک دن میں لہری صاحب کے ساتھ روم میٹ تھا تو آدھی رات کو نا لہری صاحب نے اٹھایا، نواز. میں نے کہا جی بابا جان، وہ یار جس ڈرامے میں ہم آئے ہیں اس کی پیمنٹ مل جائے گی کیا؟ میں نے کہا بابا جان آپ کیا ہو گیا، آپ کیا بات ہے. اور کیا ان کی جگت کا ایک انداز تھا. ایک ڈائریکٹر تھا یونس ملک، یہ پاکستان پنجابی فلموں والا نے کراچی اسٹیج کا تھا. تو اس کی اور رینا صدیقی کا جھگڑا ہو گیا. تو وہ یونس ملک کہنے لگا میں پھانسی لوں گا، میں مر جاؤں گا. بھیا میں نے یہاں نہیں رہتا، میں مروں گا، میں نہیں بناؤں گا. میں ہم نے چھوڑ دیا. تو لہری صاحب بھی اس ڈرامے میں تھے. انہوں نے بولا نواز بات سن کیا ہوا؟ میں نے کہا جی وہ یونس ملک صاحب کی لڑائی ہو گئی تھی تو وہ پھانسی لے رہے تھے، ہم نے روک دیا. ابے یار کوئی کام تو اسے اپنی مرضی سے سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا بات تھی ان کا اسٹائل، کیا بات. اچھا نواز انجم، آپ نے سب کے ساتھ کام کیا ہے اس ٹینور میں، جتنے بھی میرے ملک کے لیجنڈز ہیں آپ نے سب کے ساتھ کام کیا. آپ کو یعنی میں پرٹیکولر سٹیج میں تیرے یہ جو اب ٹیلی ویژن شوز جو ہیں اس پہ ہم لاسٹ میں آئیں گے، اس میں تو نے بے شمار کام کیا. اور میں سمجھتا ہوں ہر سٹیج کے ڈائریکٹر کے سامنے شاید ہی کوئی ایکٹر ہوگا، میرا خیال ہے وہ کوئی ایسا ہوگا جو کچھ زیادہ ریناؤنڈ ہو جو تجھے نام جس کا نہ یاد، ورنہ تو نے سب کے ساتھ. آپ نے کیا فیل کیا کہ کس ٹیم میں یا پرٹیکولرلی انڈیویجول کون سے ایسے لوگ تھے جن کے ساتھ آپ کو کام کرتے ہوئے یہ فیل ہوا کہ جو آرٹسٹ ہوتا ہے نا وہ پہلی شرط تو ہے کہ وہ آرٹسٹ ہو وہ منافق نہیں ہوتا، آرٹسٹ درویش ہوتا ہے اور وہ اپنے کام میں بالکل اس کو ایک اسپرچول لیول سے کر رہا ہوتا ہے، اسی سے اس کا سروائیول ہوتا ہے، اسی سے اس کو برکتیں ملتی. آپ نے بے شمار لوگوں سے، میں مثلا زندگی میں نے بھی کبھی، میں بھی کوئی گلہ شکوہ میں نے کبھی نہیں رکھا ہوا. میں اس طرح کا ایٹیٹیوڈ جو مجھے زندگی میں کہیں سے ملا تھا نا تو میں اپنے دل میں ایک آڈیو لیس لپس میرے اپنے تھوڑے سے ہلتے تھے، آڈیو اندر ہی ہوتی تھی کہ اس میں ان سے کچھ اس طرح کا آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہیں، آپ کی بات کو آگے بڑھاتے. میں سمجھتا ہوں بابا جان کہ فنکار ہے اس کو پانی ہونا چاہیے، اس میں جو رنگ ڈالو وہ ویسا ہو جائے. میں چاہتا ہوں کہ میں جس گروپ میں گیا ہوں نا، پہلے تو میں نے ان کا ماحول دیکھا، وہ کیا چاہتے ہیں، وہ کس طرح کا ان کا ماحول ہے، وہ ایسے ہو جاؤ گے تو آپ کبھی اوپر نہیں لگو گے. اور یہ بہت اچھا ایٹیٹیوڈ اس میں ہوتا ہی ہے کہ آپ ان کے اس ایفیلیشن میں، اس کمیونیکیشن میں آگے جو آپ کی شناخت کا کام ہے وہ تو کرنا ہی کرنا ہے، لیکن اس انوائرمنٹ میں دیکھیں گے کہ بھائی یار ہمارا وہ جو ایک مومنٹم تھا وہ بھی بریک نہیں کیا، اور اس نے اپنی دیکھو کیسی ایڈیشن کی. مجھے خدا کی قسم میں جس ڈائریکٹر کے ساتھ، بڑے سے بڑے ڈائریکٹر اور جو بیچارے جونیئرز بھی ہیں ان کے ساتھ بھی کام کیا تو وہ سب صرف یہ چیز تھے کہ یار اس نے کبھی ہمیں دقت ہی نہیں دی، اسے ٹینشن ہی نہیں دی. میں کہتا ہوں کہ سر دیکھو اس کام سے میں نے یہ سب کچھ بنایا، اپنا گھر، اپنے بہن بھائیوں کی شادیاں کی، سب کچھ کیا. اگر اس سے کیونکہ میرے لیے تو میرا یہ بزنس ہے، میرا کاروبار ہے، اگر میں اپنے بزنس کے ساتھ دھوکہ کروں گا، ایک تو پنکچوئلٹی سر بڑی ہے. اگر آپ نے مجھے 8 بجے بلوایا نا تو کیونکہ یہ سہیل احمد صاحب کے ساتھ سر میں 5 منٹ ریسل میں لیٹ آیا بابا جان کہ ان کے بارے میں بتا رہا ہوں، 5 منٹ بھی ان کی ریسل میں لیٹ ہوتے تھے نا تو کہنے سر پیک اپ کل آنا. تو مجھے عادت جب کی بنی ہوئی ہے ہماری ایسی نا، تو ہم 7 بجے پہنچ جاتے ہیں. تو کئی کہتے ہیں کہ یار یہ آپ لوگ یار ابھی تو فنکار اب بھی 9-10 بجے آ رہے ہیں. وقت کی جس نے قدر کی ہے نا، ریڈیو کیا، ریڈیو سب سے پہلے ہمیں پابندی سے. آج بھی میرا لائیو شو جاتا تو لائیو شو میں تو
डमी नहीं बैठता, तो लाइव शो में तो आपको पंक्चुअल होना चाहिए। तो फिर वो मुझे ना उन लोगों की वजह से सर तो बड़ा अच्छा, क्योंकि जिसने वक्त की कदर की है ना तो वक्त भी उसको नहीं रोकता। तो मैं समझता हूँ कि वक्त अपनी कीमत आपको देता है, और ये मुझे शुक्र। चलो ये तूने बड़ा अच्छा, कोई पर्टिकुलर नाम भी नहीं लिया। नहीं, मेरे लिए सब बढ़िया, सारे बहुत मेरे लिए सारे। अच्छा, अब मैं तुझसे ये पूछता हूँ कि तूने अब्रॉड भी बेशुमार मुल्कों में जाके शोज के लिए गए हो, ड्रामों के लिए गए हो। जी भाई। किस जगह आप समझते हो कि आपको ज्यादा ये फील हुआ कि यार इस जगह में, इस मुल्क में या इस इवेंट में जब आया तो यहाँ ऐसे जमालियात इस वाले जिंदा दिल थे कि आपको भी मजा आए? भाई हमने तो काम से लोग तो मजा ही लेते हैं, लेकिन एटमॉस्फेयर और अगर वहाँ कुछ मेजॉरिटी ऐसी तो फिर हमें एक प्लेयर एंजॉय, वरना तो हमने अपना काम तो करना ही करना है। बाबा जान देखो, इंग्लैंड में मैं गया हूँ 50-60 दफा, तो इंग्लैंड में हर जगह ही है ना क्लासिक लोग मिले। फिर हमें जो खासतौर पर ना, मैं कवि साहब के साथ, देन सुहेल अहमद साहब के साथ, इनके साथ जो काम किया ना, तो ऑलरेडी वहाँ वो लोग हैं जो पहले पाकिस्तान टेलीविजन ही देखा करते थे, तो उनके लिए ना वो तो बहुत बड़ी चीज थी। वो उनको डांस से कोई सरोकार नहीं था। कई ड्रामों में वहाँ झगड़े हुए हैं, कोई एक ने भी आवाज दी ना कि डांस तो लड़ाई हो गई है, लोगों ने कहा जी डांस नहीं होना, सुहेल साहब का ड्रामा है, तो लोगों ने पसंद किया। एक फैमिलियां बैठी हुई है, ये हो गया। अब यही क्रेडिट की बात है, मदारीपन जो है खार होते हैं। और अभी मैं कनाडा में मैं गया हूँ शो करने के लिए। कनाडा में 5-6 दफा मैं वहां भी गया हूँ। तो वैनकूवर, मॉन्ट्रियल, टोरंटो, अभी मुझे सिख कम्युनिटी है एक वहाँ, तो उन्होंने एक हास्य वंडी थे, हंसियाँ खेडियाँ, सॉरी हंसियाँ खेडियाँ, उन्होंने एक मेरा प्रोग्राम, मैं एज ए राइटर डायरेक्टर वहाँ गया। तो बाबूजान कुछ फनकारों के वीज़े नहीं लगे, और सिर्फ फनकार सिर्फ 3 और 2 लड़कियां, 5 बंदों के साथ ड्रामा करने गया हूं। हालांकि 10 बंदों का हमारा था पैकेज, 5 बंदों के वीजे नहीं लगे। अब मैं परेशान हो गया। अब सिखों ने तमाम ने शो लिए हुए थे और सोल आउट लिखा हुआ है, सारा बैकअप है उनके नाम सीटों के ऊपर। मैं उनकी तरतीब देख के हैरान था, हर सीट पे नाम लिखा हुआ था कि इस सीट पर इस बंदे ने बैठना था, सोल्ड आउट। मैंने कहा या अल्लाह, डायरेक्टर भी परे, उन्होंने कहा पहले तो वो कहते यार रास्ते में कैंसिल कर दे। मैं जब इंग्लैंड पहुंचा ना, इंग्लैंड से कनेक्टिंग फ्लाइट लेनी थी, मैंने कहा यार 5 बंदों के साथ क्या करेंगे। तो अच्छा मैंने कहा चलो यार अल्लाह वारिस है। पर फिर उतनी ट्रैवल आगे थी, तो आगे फिर मैंने रास्ते में सोचा कि क्यों ना इसको मैं एक कलरफुल ड्रामा बनाऊं। अब जान वो ड्रामा मेरी हिस्ट्री का तो एक जबरदस्त, तो लोग उन्होंने खड़े होकर रिसेप्शन दी कि मैंने उसमें देन नौकर का भी रोल किया, बाप का भी किया, डॉक्टर भी किया, सबको चला के 35 बंदों का जो किरदार किया ना भाई, वो तमाम जो सिख कम्युनिटी थी ना, उन्होंने कहा वीर जी थे ऐसी बड़े बड़े ड्रामे भी किया। जब 5 बंदे खड़े थे ना, तो एक बाबा उठ के कहता है कि पोता बाकी बंदे की थी जी लेडीज बनी थी जरा सिख। मैं कहा जी वो सब मैं ही था। तो वो मेरे लिए बहुत बड़ा एक ऑनर की बात। उन्होंने मुझे वो चढ़ता पंजाब है और एक यहाँ हमारा लहंदा पंजाब है, तो उन्होंने मुझे वो सनदे दी चढ़ते पंजाब वालों और एक लहंदे पंजाब वालों। उन्होंने कहा जनाब ए तुसी ओ बड़ा काम किया है कि 5 बंदियां ने 250 बंदियां अंदर रंगीन ड्रामा दिखाया जी। देखो नवाज अंजुम, आपकी परफॉर्मेंस जो है उसमें क्रेडिट ही उसकी वर्सटैलिटी है। अल्लाह होगा। मुझे राई साहब की एक बात याद है, वो कहते हैं कि बेटा कभी भी है ना आपने टेक नहीं लगानी, अगर आपने टेक लगा ली तो आप रिलैक्स हो जाएंगे। वो जो आप यूं बैठे रहेंगे ना, आप चौकस रहेंगे। तो ऑडियंस को आपने चौकस रखना है कि इतनी एनर्जी के साथ काम करना है, क्योंकि वो आप सर इस टाइम सोशल मीडिया, अब भी थिएटर में देखो SOPs के साथ काम हो रहा है, लेकिन एक सीट छोड़ के एक आदमी बैठ रहा है और उसमें आपका बड़ा कंट्रीब्यूशन है। सॉरी मैं ये बताना चाहूंगा, बाबा जान ने हर प्लेटफॉर्म पर थिएटर आपके क्रेडिट है। तो SOPs के साथ काम तो हो रहा है, लेकिन मैं लोग उससे ज्यादा एंजॉय कर रहे हैं। हम उनको कहते हैं कि यार हमने कोई कोरोना की बात नहीं करनी, कोई ऐसी बात नहीं करनी कि उनके दिमाग से वो चीज को आउट करना है। मैंने एक चीज कही है कि मैंने कहा भाई साहब बज़ाहिर दूरी रखें, दिलों को जोड़ के रखें। तो इस चीज को ना बड़ा वो करके बड़ा मजा आ रहा है। चलो यार बड़ी मजे की मजा, बल्कि देखो यादें जो होती है ना वो हमेशा पीछा करती हैं बंदे, और उसमें वो जो हम
تو یہی تو اسی لیے تو گروم کیا ہمیں اور کیسے میں آپ کو ایک یادگار واقعہ سناتا ہوں. ایک ڈرامے میں نا میں اولڈ رول کر رہا تھا ملتان میں نا, داڑھی بڑی, وہ بچپن میں نا اولڈ رول دے دیا مجھے شروع میں. اب میں کروں دیکھو بیٹا میں جو بتانا چاہتا ہوں, وہ تو وہ بچے سارے سن رہے ہیں, بیگم کھڑی ہے. تو میں نا جب آؤٹ ہونے کے لیے میں نا ونگ کے پاس گیا نا, وہاں سے ٹرن لے کے پنچ لائن بولنی تھی, تو وہاں ایک کیل نکلی تھی, وہ میری داڑھی ہے نا اس میں پھنس گئی. تو وہ نا وہ داڑھی وہ اتر گئی, میں نے جب ٹرن لیا مجھے نہیں پتا چلا, میں فل انوالو ہوں. تو کلیپ ہو رہی ہے, میں نے کہا یا اللہ ابھی تو میں نے پنچ بھی نہیں بولی تو یہ کلیپ کی ہو رہی ہے. تو میں نے دیکھو بیٹا میں جو ہوں وہ ہنسے جائے. میں کہوں یا اللہ کیا ہو رہا ہے. تو میں نے کہا دیکھو تو یہاں داڑھی ہے ہی نہیں, وہ کلی کے ساتھ ٹک ہوئی ہے وہاں. وہ میں نے کہا دیکھا میں نے صرف تم لوگوں کو سمجھانے کے لیے یہ گیٹ اپ کیا, اس کو جسٹیفائی کر دیا نا. اب کیا کرتے جسٹیفائی کر دیا کہ داڑھی لتھی باقی گیٹ اپ کیا. بڑی ایک چیز تھی یہ ہوتی ہے کہ آپ کی اپنے اس پرفارمنس کے تسلسل میں آپ نے بریک نہیں آنے دی جو بریک کیا ہوا اس پہ کلیپ ہوئی. ویری نائس. اچھا نواز انجم, اب یہ آگے اب ہم ٹی وی کے یہ جو شوز میرے ملک میں ماشاءاللہ سہیل صاحب والی ٹیم جو ہے اس کا ایک اپنا لیول ہے, پھر دوسرے چینلز پہ. بابا جان میں سہیل صاحب کو تو یہ کریڈٹ دوں گا نا کہ اللہ ہماری عمر بھی سہیل بھائی کو لگائے. سب سے بڑی جو چیز ہے نا کہ انہوں نے اپنی شہرت میں اپنی عزت میں ہمیں انوالو کیا ہے. یہ پروگرام ان کا تھا, اللہ اکبر, یہ ان کا بڑا پن ہے. یار دنیا چینل کی میں کہتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے. یہ مجھے کئی کہتے ہیں نواز بھائی آپ لوگ کم بولتے ہیں فلان بھائی, میں ان کو آج فتح کر کے کل کیا کروں گا. میں نے اپنے گھر کا میرے گھر کا ستون تو اس پروگرام کا ستون تو سہیل احمد ہے. اگر میں اگر ان ستون کو ہلا دیا تو پھر بچے گا کیا, گھر تو گر پڑے گا. جو میری زندگی میں اگر کوئی خوشی کی پلیئر خبر میرے کسی ساتھی نے مجھے زندگی میں دی ہے تو وہ واحد سہیل احمد. سبحان اللہ, کیا بات ہے جی. اس نے جب بھی مجھے یاد ہے کہ میرے بیٹے اظہر کا اللہ گری کے رحمت کرے, پاسپورٹ ان دنوں بن نہیں رہے, بند بلاک تھے. میں نے کہا سہیل یار وہ بھتیجے تیرے کی جاب قطر ہے, یہ تو پاسپورٹ ہے تو 22 دن میں اس کو وہاں. اس نے اللہ ان کو بھی بڑی عزت دے, اپنی حفظ امان پناہ میں رکھے, ذوالفقار چیمہ صاحب جی جی وہ تھے ان دنوں. جی جی. اس نے کہا پاجی تسی بند کرو میں 10 منٹ آؤں. اس کے بعد اس کا مجھے فون آیا سہیل کا کہ جی تسی سویرے ہوتے جا کے جمع کرا کے تو ٹوکن جڑا ہوئے گا جو میں نے دے دیوا. میں کیتا کہ وہ جتنے میں جمع کرا کے آیا ہوں تو وہاں کے جو انچارج وہ کہنے لگے یہ بن نہیں پائے گا. میں نے کہا جی آپ جو میں کہہ رہا ہوں آپ جمع کر لیں, نہ کر لیے نا. آپ یقین کریں گے چوتھے دن اکیلا ایک پاسپورٹ وہاں میرے بیٹے کا بن کے آیا ہوا. سبحان اللہ. بھائی جان یہ جس گھر میں آج آپ بیٹھے ہیں نا, میں 2 لاکھ روپیہ تھا میرے پاس, میں گاڑی لے رہا تھا. تو سہیل احمد صاحب نے کہا پتر وہ تھا تے بنا لا جتنے گڈی کھلار نہیں ہے. مجھے ان کیا بات ہے یہ دیکھو سر بڑے جو سانے ہوتے ہیں نا یار, میرا جب مجھے پرائڈ آف پرفارمنس ملا سب سے پہلا سہیل جس نے مجھے سبحان اللہ. تو آپ بتائیں یہ 2 لاکھ روپے کا پلاٹ لیا ہوا ہے یہ اس ٹائم. پھر آج ماشاءاللہ وہ گاڑی بھی کھڑی ہے, ہر چیز ہے. کسی کے ایک بات اور اس گھر میں جب میں اینٹیں لگوا رہا تھا نا سر, یہ پہلا گھر میں نے بنایا ہے, تو میں ملتان سے اینٹوں کی حفاظت کے لیے بھی بندے لے کر آیا. تو یہ ہے نا تو سہیل صاحب نا دھوتی کرتا پہن کے نا ایک دن موٹر سائیکل پہ نا آئے ہوئے. میں کہ یہ کون صاحب آ گئے, سہیل صاحب دیکھنے آئے کی بنوا رہے ہیں, وہ ڈیلی ہے نا. آج بھی میرے سر کیا بات, سلوٹ ہے سر, میں بڑا خوش نصیب ہوں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. میرے بڑے میرے سر پہ اللہ اسی طرح ان لوگوں کو سلامت رکھے, ان کے دم سے باہر ہیں. میں کہتا ہوں کہ جس رشتے میں بڑے انوالو ہوتے ہیں نا وہ رشتہ توڑ چڑھتا ہے, اور جس میں بڑے شامل نہیں ہوتے وہ عارضی ہوتا ہے. یہ میرے لیے بڑا کریڈٹ ہے کہ آج بھی میرے بڑے مجھ پر سروں پہ سلامت ہیں, اور اللہ ہمیشہ ان کو رکھے, اور میں بڑا فخر محسوس کرتا ہوں. اچھا اپنا نواز انجم, یہ جو اس وقت میرے ملک میں اسٹیج ہے, ٹیلی ویژن ہے, فلم ہے, آپ کیا سمجھتے ہو کہ جو ہماری یوتھ جو آج اس میں کام کر رہی, آپ کیا ان کو کیا کہنا چاہو گے, کیا ایڈوائز کرو گے کہ وہ کیا کرے کیسے, کیونکہ آج کے بچے کو جلدی بڑی ہے. جلدی بھی بڑی ہے بابا جان. پھر دوسرا نا ڈرامے کی ٹائمنگ وہ ہو گئی
جو کہیں بازار کا ٹائم ہوتا تھا. جو پہلے ڈرامہ 8 بجے شروع ہوتا تھا, 10 بجے پیک اپ ہو جاتا تھا. اب 11 بجے وہ شروع ہوتا ہے تو رات کو 1:30 بجے. جس نے صبح اپنے بچوں کو اسکول بھیجنا ہے یا دفتروں میں جانا بند ہونے, تو کہاں رات کو ڈرامہ دیکھے گا. وہ دوسرا پھر نا ایک ڈانس کا ماحول بن گیا. اب 1.5-2 گھنٹے میں ڈرامہ بھی آپ نے اسٹوری بھی دکھانی ہے اور ڈانس بھی 5 دکھانے, تو کہاں اب تو کلپس ہوتے ہیں, خاکہ دکھایا دن یہ ہو گیا. آپ سہیل صاحب کا آج بھی کوئی ڈرامہ اٹھا لیں, یا عرفان کوثر صاحب کا کوئی ڈرامہ, یا ایم شریف صاحب کا کوئی ڈرامہ ڈالیں آپ. نواز پہلے ایک رائٹر ہوئے تھے, وہ ہوا کرتے تھے, افتخار حیدر صاحب, مرزا رشید اختر صاحب, ان لوگوں کے آپ ڈرامے اٹھا لیں. آپ دیکھیں کتنے بڑا رائٹر تھے عطر شاہ جیدی صاحب, اللہ نے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. انہوں نے ہارڈلی 5 اسٹیج ڈرامے لکھے ہوں گے, زیادہ سے زیادہ ساری زندگی میں. اور یہاں ایک صفحہ ایک ڈائریکٹر لے کے آ جاتا ہے, ایک صفحہ کہ جناب اتنے نواز تو جانا ہے, اتنے تو اس گل تو باہر جی نہ کوئی بتایا. اور کئی دفعہ ایسا ہوا بابا جان, یہ میں اندر اسٹیج پہ جانے کو انہوں نے کہا بھائی جان کل 20 بندے نے ٹکٹاں خریدی ہیں, انہوں نے کہا جی اسی کل ڈرامہ ویک گئے چینج ہو گئے. تو انہوں نے کہا ڈرامہ چینج کرنا جی, اب کیا کرو گے آپ. میں نے کہا یار سہیل صاحب کا ہر ڈرامے کی 1 مہینہ بھی ریسل ہوئی ہے نا, تو وہ 2 سال چلا ہے. اور میں بڑا خوش نصیب آرٹسٹ ہوں کہ جس نے جو 2 سال ڈرامہ چلا ہے نا, ان میں میں تھا. اس میں 5 سال بھی چلا ہے ڈرامہ جنم جنم کی میلی چادر, اس میں میں تھا. اور جو ٹیلی ویژن پہ جتنے ڈرامے چلے اس میں فیملی فرینڈ, ہوم سویٹ ہوم, مس فٹ, ہم سب امید سے ہیں, شاشلک, دین ابھی نواب گھر اور افسر بیکار خاص, وہ جتنے لانگ رن چلنے والے تھے اس میں بھی نہیں تھا. اس میں میرے لیے بڑا کریڈٹ ہے. ویورز, نواز انجم نے ان بابوں کے ساتھ بھی بڑا کام کیا ہوا اور یہ ہمارے بڑے لاڈلوں میں تھا. نو ڈاؤٹ جی. جو بادب ہوتے ہیں نا, بامراد بھی وہی ہوتے ہیں. اور یہ میں اس کو سب سے زیادہ اس میں جو میرے انالیسس میں نے فیل کیا کہ یہ میرا اس مدر لینڈ کا لیونگ لیجنڈ کیا بے شمار بھرے پڑے. میں نے ان کو تو نہیں کہا, ان میں سے اس کو سلیکٹ کیا اپنی اسی پروگرام کی سیریز میں, جس میں بڑے بڑے ایسے جو کر کے دکھاتا ہے اور جو ڈگنیٹی اور وقار سے اپنے اس شعبے میں آیا ہے, اور اس میں کوئی جلدی نہیں تھی. اس نے گریجولی سیڑھی ہوتے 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 یہ اپنے اس ٹارگٹ پہ آ کے پھر اب وہ کھڑا ہے. اب اس کو کوئی کہیں اس ٹارگٹ سے ادھر ادھر کر نہیں پائے گا. یہ وہی کھڑے ایسی چیزیں, ایسی پرفارمنس کے اپنے کام میں نئی جہتیں, نئی پرتیں ایجاد کرے گا جو دوسرے دنیا میں. سیف صاحب کا ایک شعر ہے کہ صرف انداز بیان رنگ بدل دیتا ہے, ورنہ دنیا میں کوئی نئی بات نہیں. تو میرا یہ بچہ جو ہے, میرا یہ جو نواز انجم عمر میں مجھ سے چھوٹا, چاہے اس نے پاہمیں میں اپنی کتنی بڑی داس دیتی سی, لیکن میں پھر بھی عمر میں اس سے بہت بڑا ہوں. تو یہ میرے بچوں کی طرح, اور بڑا محنتی آدمی. میں نے اس کو دن رات محنت کرتے, اور رب جو ہے وہ کسی کی ڈیووشن سے, نیت سے کی ہوئی جو محنت ہے اس کو کبھی رائے نہیں. اس میں اس کی رضائیں شامل ہوتی ہیں. اس کا ہر عمل جو ہوتا ہے وہ اس میں کہیں وہ کوئی ایسا جیسچر نہیں ہوتا کہ وہ شارٹ کٹ یا داؤ لگا. اس نے اس سنیریو پہ کہ مالک تو دیکھ رہے میں آیا ہوں, مجھے تیری بلیسنگ, تیرا وہ کرم اور رحمت چاہیے, باقی میں کھڑا ہوں محنت کرنے. تو ویورز یہ وہ والے لوگ ہیں. نواز انجم, میں اب تھوڑی سی گفتگو تیرے اس احمد کی بھی کروں تیرے ساتھ. اس کے ساتھ میں ایک سیپریٹ پروگرام, میری ایک اور سیریز ہے, اس میں ڈالوں گا. اس میں صرف نوجوان ہے, اس میں میرے یہ ساری جو یوتھ ہے سب کا وہ ایک علیحدہ پیٹرن. جی میں اب احمد جو ہے, میرا وہ بھی بڑا لاڈ ہے. مجھے سب سے پہلے تو اس کا مزہ یہ آتا ہے, ہمارے جو سنگرز ہیں نا, وہ جو وہ پہنتے ہیں نا خان صاحبوں والے کپڑے, مطلب پرانے کرتے پٹا ہوتے چاد. اس بچے کو میں نے دیکھا ہے کہ یہ جو ایک پوش ویژول ہوتا ہے نا, جی بابا, اس کو سلیقہ بھی ہے کہ کوٹ کا رنگ اگر براؤن ہے تو میری پینٹ کا کیا ہونا چاہیے, رومال کو. یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے یہ آپ کی اسٹیٹک سے ریلیٹڈ ہوتی ہے. اور مجھے بابا جان یہ بڑی خوشی ہے کہ میں نے اپنے بچے جو میرا احمد ہے, عمر ہے, میں نے ان کے لیے نا سفارش نہیں کی. یہی بات ہے, مجھے خوشی ہے. لیکن میں آج بھی سہیل صاحب کو کہوں, آپ کو بھی کہوں, عرفان کو تو کام تو ہو سکتا ہے, لیکن وہ سر ان اس چیز کی قدر نہیں ہونی, اس چیز کی اہمیت نہیں ہونی. میں کہتا ہوں یار
بڑے مجھے ایک مثال یاد آ گئی. وہ کہتے ہیں کہ بچوں کو چھینا جھپٹی کا عمل کرنے دو, ان کو لوگوں میں چھوڑو. ایک جگہ کہیں سرکس میں نا انہوں نے بند کر دی سرکس, انہوں نے کہا یہ شیروں سے آپ نہ مداری بداری کرا کرو, ان کو سرکس بند کر دو. انہوں نے سرکس بند کر دی. اب شیر تو کھاتے اسی طرح گوشت تھے, جب سرکس میں کام بھی کرتے تھے ہم بھی کرتے تھے. تو انہوں نے کہا یار اس کو نا جنگل میں واپس چھوڑاؤ, تو ہمارا خرچہ مفت کا پڑ رہا ہے. تو جب جنگل میں اس کو واپس چھوڑا تو پتا چلا جی ہفتے بعد ان شیروں کو کتے کھا گئے. یعنی کہ وہ اپنا جو عمل تھا وہ مداری والے شیر ہو گئے نا, وہ عمل اپنا وہ بھول گئے, وہ بھول گئے. تو ان بچوں کو میں نے کہا جاؤ, آپ کو خود پتا چلنا چاہیے کہ کون آپ کا دل کے قریب ہے, کون آپ کی رسپیکٹ کر رہا ہے, کون آپ کی بےزتی کر رہا ہے, کہاں سے آپ نے نکلنا ہے, کیسے آپ نے آگے جانا ہے. تو وہ اس عمل سے گزریں گے تو وہ بڑا پن آئے گا. ہم بچوں کو لاگر نہ کریں. ویوز, نواز انجم بڑا ملٹی ڈائمینشنل آرٹسٹ ہے, گاتا بہت اچھا ہے, باقاعدہ سریلا ہے, ڈانسر کسی سمراٹ سے کم نہیں ہے, کوریوگرافر آپ کہہ سکتے ہو, یہ پلان کرتا ہے اور خود بہت اچھا کرتا ہے. رول کامیڈی میں بھی یہ کریکٹر کرتا ہے, ون مین شو نہیں ہے وہ جو اسپوکن ایک چپڑاس والا, وہ نہیں ہے چپڑاس والا نہیں ہے. یہ اپنے کردار میں اس کردار میں ڈھل کے پرفارم کرتا ہے اپنی اس شاعر اور اس کو بلیک کامیڈی کہہ لیں, وائٹ کہہ لیں, جو مرد کردار سے پورٹرے کرتا ہے. یہ اس کی خوبیاں اس حوالے سے دوسروں سے مختلف ہے. ابھی پیچھے ایک ڈرامے میں نا ایک لڑکی ہے نا میرے ساتھ رول کر رہی تھی, میری بیگم کا, وہ اتفاق سے ڈرامے میں نہیں آئی. ڈرامے کا ویڈیو پتہ نہیں بننا تھا, یہ کیا تھا فل ہال. وہ کہے نواز تو اکیلا اندر جائے گا. میں کہہ نو پرابلم, آپ میزوں کی شادی کا ہی دیں. اب میں نے ایسی ویژن میں بھی پورا کا پورا اس کو کہتے میں پیچھے ہٹ جاؤ, جگہ چھوڑے آپ بیٹھیے, آپ بیگم گھونگھٹ بھی اٹھا رہا, اس سے بات بھی کر, وہ لوگ انوالو ہو گئے, کلیپ پہ دینے لگے. اب کوئی آ کے صوفے پہ بیٹھا اس کو مارنے لگا, تو پتہ نہیں تیری بھابھی بیٹھی. یہ دیکھیے یہ وہ آوردیاں ہوتی ہیں جو عطا ہوتی ہے, ہر ایک کے پلے میں نہیں ہوتی. وہ بلکہ انہوں نے اس عورت کو نکال لی تھی, انہوں نے کہا یار چھاڑ دے, اس نے اکیلے کر لیا سارا کچھ, اور ساتھ ساتھ کہہ رہا بھائی پلیز کوئی جگت نہ کرنا, میرے ساتھ فیملی. نواز انجم, میرا خیال ہے کہ ہمارے پروگرام کے بالکل اختتام کی طرف جی آپ کے ویورز, آپ سے پیار کرنے والے آپ کے فین پاکستان میں, ہمارے پڑوس میں بھی اور ساری دنیا میں, آپ کوئی ایسی ایڈوائز ان کو یا کوئی ایسی چیز جو آپ کے من میں ہو کہ میں ایک تو آپ نے جو کہا تھا آپ تھوڑا سا وہ اچھا میں کیر لینا ویسے آپ نے بالا سارے میں نے احمد سے بھی کہہ دیا, سارا پروگرام میں نے گفتگو کی, میں کہ یار ان کو اب سرائکی سنیں گے کیا؟ جیسا جو تیری مرضی ہے. پتہڑ تے بیڑی بیڑی وچ ایک پھل رتا جیا, کیا بات ہے, مل کے وطنا وچھڑو ایہا چن منگو دعا, مل کے وطنا وچھڑو ایہا چن منگو دعا. کیا بات, ڈھولا ٹر چلیے جتھے ساوے ساوے گھا, ڈھولا ٹر چلیے جتھے ساوے ساوے گھا, تیڈی میں تیڈی سونا قسم چوا, مل کے وطنا وچھڑو ایہا چن منگو دعا, مل کے وطنا. کیا بات ہے, کیا میرا سونا حیاتی دے, یار مزہ آ گیا. تھینک یو بابا. میں ینگ جنریشن کو ڈیوائس یہ دوں گا جو بابا جی نے کہا تھا کہ ہر زندگی میں اپنے جو بھی آدمی تو ٹارگٹ ضرور رکھے. جب تک آپ کی زندگی میں آپ کے دماغ میں ٹارگٹ نہیں ہوگا آپ اسے اچیو نہیں کر سکتے, کیونکہ جب ٹارگٹ ہوتا ہے تو انسان اس کے لیے اسٹول بھی لے کر آتا ہے, سیڑھی کا بھی اس کا اہتمام کرتا ہے, کسی کا سہارا بھی لیتا ہے, چڑھنے کی کوشش کرتا ہے, کیونکہ اس نے اس ٹارگٹ تک پہنچنا ہی نہیں ہوتا, پہنچنا ہوتا ہے. جب ایک آدمی کے ذہن میں ٹارگٹ ہی نہیں ہے, کئی ہمارے اس فیلڈ میں ایسے لوگ ہیں کہ جو میں سر 50 سال سے جو دیکھ رہا ہوں وہ ایسے پھر رہے, ویسے جب ٹارگٹ تو کوئی نہیں ہے تو آپ ٹارگٹ ذہن میں بنا کے آپ کو بننا کیا ہے. پھر دوسری ایک چیز یہ ہے کہ آپ کے
दिल में अल्लाह ताला ने एक और इन शख्स भी बिठाया हुआ है जो आपको बता देता है कि तुम इस फील्ड में चल सकते हो कि नहीं चल सकते, तो आप ट्रैक चेंज कर लो। इसमें बहुत सारे शोबे ऐसे हैं जो कि इसमें राइटर भी है, इसमें डायरेक्टर भी है, इसमें असिस्टेंट भी है, मेकअप में बहुत सारे काम है, ऐसे सारे क्रिएटिव काम है। आप अपने अंदर डिस्कवर जैसे यार मैंने ये कर सकता, मैं ये कर सकता। जैसे इफ़ी की मैं मिसाल देता हूँ, इफ़ी जुल्फिकार हैदर साहब के साथ होता था, एक एक एंट्री करता था, उसने दिल में सोचा कि नहीं यार मेरा तो सारा काम दब रहा है, वो अल्लाह ने फिर नंबर 1 डायरेक्टर उसको बनाया। क्या हमने कितना काम किया उसके साथ। तो ये चीज बड़ी है, आप ट्रैक चेंज कर लें, एक ही चीज पे ना देखिए 4-5 साल जिंदगी को जाया मत करें, ये बात है। लाइफ इज सिंपली टेक 1 टेक 2 है नहीं, इसमें सिंगल शॉट है जी। अगर इसी को आप एमजी कर रहे हो, इसमें तो अरेज भी नहीं होना, एडिट भी नहीं होना, और फिर जब आपको होश आएगी उस वक्त गुजर चुका होगा। नवाज अंजुम, मुझे मजा आ गया यार, मजा आ गया। बड़ी देर के बाद आज आपसे एक सेशन हुआ और मैंने इसमें आप की जितनी पार्टिसिपेशन है सारी दुनिया को पता है। मैंने सोचा आज चलो यार नवाज के साथ कुछ बातें करेंगे, कुछ नए पैटर्न सारे, तो बहुत शुक्रिया बाबाजान। यकीनन आपको मेरे इस लिविंग लेजेंड ऑफ मदरलैंड, जो मेरी ज़मीन के इस लेजेंड से आपकी मुलाकात हुई और आपको इनकी ज़िंदगी की वो चीज़ें जो है जो शायद इनमें से कुछ आपके इल्म में नहीं होंगी जो आज इस एपिसोड में आपको आई। तो मैं थोड़ा सख्त मिजाज आदमी हूँ, आपके इल्म में है। मैं ज़िंदगी में अनड्यू माना नहीं है मैंने किसी का, मुझे डर नहीं लगा इस मुल्क में। पिछली 6 दिहाइयों से मैं इन प्रैक्टिस हुई इस मुल्क में। मुझसे जो सवाल होता है उसका जवाब जो मेरे एनालिसिस, मेरे दिल ने कहा होता है, जो मैंने कलेक्ट, मैं वही कहता। तो मेरे पसंदीदा जो लोग हैं वो ज़रूरी नहीं है कि मेरे ही हम असरों में से हो। मुझे जो शॉर्ट टाइम में आके एक कंट्रीब्यूट करके दिखाते हैं तो वही तो लेजेंड्स है, और कौन होता है। कुछ तो मेरे मुल्क में पड़े पड़े भी तो लेजेंड हो गए हुए हैं ना, कि मैं बड़ा सीनियर हूँ। अरे अगर सीनियरिटी ही क्रेडिट है तो पीटीवी के हर स्टेशन जो है पूरे मुल्क के, उनमें जो सोफे थे वो पहले रखे गए थे, मैं और कभी खान बाद में जाके बैठे। तो सो सीनियरिटी एक तजर्बा, एक्सपीरियंस वो काउंट तो जरूर करता है, लेकिन ये कोई सनद नहीं है कि वो अरे आज के बच्चे बाज ऐसा अच्छा काम करते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला मेरे इस चैनल को देखते रहिए, इसी तरह के एक्सक्लूसिव सारे सेगमेंट्स और इसी तरह के एपिसोड्स। मेरे तो मुख्तलिफ डायमेंशनल चैनल है, आर्टिस्टों से भी मिलते हो आप, दानिश्वरों से भी मिलते हो, स्कॉलर्स से भी मिलते हो, यूथ से भी मिलते हो। तो मैंने इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं रखी हुई कि पर्टिकुलर कोई, तो मैं मुझे अपने मुल्क से, अपनी ज़मीन से बड़ा प्यार, और मैं कुरेद के इसमें से कहीं दबा हुआ भी कोई टैलेंट है मैं उसको निकाल के ले आता हूँ। तो हमारे चैनल को देखिएगा, आपके कमेंट्स के भी हम इंतज़ार में रहेंगे, सब्सक्रिप्शन के भी रहेंगे, और टोन जो वो है ना उसको नहीं। अल्लाह हाफिज़, इंशाअल्लाह अगले एपिसोड में किसी और लिविंग लेजेंड से मुलाकात। हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका अपना नवाज अंजुम और आप देख रहे हैं सर एम्पायर प्रोडक्शंस। ये राशिद महमूद साहब की प्रोडक्शन जी, अल्लाह ताला उनको सलामत रखे, हमारे सरों पर हर नागहानी आफत से उन्हें महफूज रखे। आपसे एक रिक्वेस्ट है, आपके नौकर, आपके खादिम नवाज अंजुम की, कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, और राशिद साहब जैसे करते हैं तो बेल का बटन जो टम करके दबाना है प्लीज़, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच, सलामत रहें।